माशाअल्लाह अज दी ए अजीम शान सालाना महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम बसिलसिला सालाना ख़त्म शरीफ है। मुहम्मद लाला लतीफ़ मरहूम साहिब उन्हां दे बेटियां ने बड़ी मुहब्बत नाल ये महफिल सजाई। मोहम्मद अब्दुल रशीद साहिब बानिया ने महफिल, मोहम्मद अमीन भट्टी साहिब, मोहम्मद सिकंदर भट्टी साहब, मोहम्मद शफीक मरहूम उन्होंने दे साले सवाब वास्ते भी सारा प्रोग्राम है। जिन्होंने लोगों ने इस महफिल को सजाया, मोहम्मद शाह साहब, अमान अली साहिब, दानिश भट्टी साहिब, अल्लाह करीम सब दा इस महफिल को सजाना अपनी पाक बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। गुजरां वाले आलियो तुसी बड़े खुश नसीब हो कि तुसी अज दी रात ज़हरा दे बाबे दे जिक्र विच बैठे हो। तो ये मेरी भी खुशबख्ती है तो तुहाडी भी खुशबख्ती है कि अज हजूर ने सानू अपने जिक्र वास्ते कबूल फरमाया। अज दी रात ये बड़ी बबरकत रात है, बड़ी रहमतां वाली, बड़ी बरकतां वाली रात है। तो मैं चाहना वा कि इथों खाली कोई ना जावे, क्योंकि जिक्र जो पाक हस्तियां दा तो उन्हां दे सदके ते कायनात बनी। जी जी जरा बोलियो मेहरबानी करके। इन्ना मजमा लगा ये सारा इंतजाम करते हैं जनाब और बड़ी मुहब्बत करते हैं। मैनू इन्हें कहा तुसा ही होना, पिछले साल भी मैं सा तो वो वीडियो यूट्यूब पे लखां लोगों ने वेखी है। अमेरिका तक फोन आए ने, सऊदीया तक कि कित्थे महफिल हुई। तो इंशाअल्लाह ये भी वजदान सोहणे ने सियालकोट तो स्पैशल मंगवाया है। वीडियो बन रही, पूरी दुनिया वेख रही है। मते कोई वेख के भी असर कर लवे तो भी बाबा जी बड़ी बात होंदी, कोई सुन के असर कर लवे। अल्लाह इनू जिंदगी अता फरमाए। इन्हां दे जेड़े भी अजीज़ो अकारब दुनिया तो गए ने, इहदे वालिद साहब अल्लाह उन्हां दी बख्शिश फरमाए, कबर नूं जन्नत दे बागां विच बाग बनाए। पूरा पंडाल सजिया होया है, बजुर्ग भी तशरीफ फरमा ने, बच्चे भी, नौजवान भी, जिन्हें स्टेज की जीनत ने, जिन्हें सामने ने, अल्लाह साहब दा बहना कबूल फरमाए। बाबा जी गल ये वे कि जदों मंगता किसी दे बूहे ते मंगन जाए ना, बड़ी तवज्जो फरमाया जे गल शुरू हो गई। जदों कोई मांगत, कोई सवाली किसी दे बूहे ते जाके सवाल करदा ना कि अल्लाह दे नाम ते दिओ, ते बाबा जी जरूरी ये वे कि मंगण वाला जिहड़ा ना वो आजिज होवे, आजिज़ी दे नाल मंगदा होवे। वो ये नहीं भी किसी दे बूहे ते जाके दाबा मार के आखे काढो 100 रुपया, अगले आंदे ने तैनूं तमीज़ नहीं बोलन दी, तू गल किवें पे करना है। बाबा जी कई ऐसे भी मांगत होंदे ने, सवाली होंदे ने कि दिल नाम ही ना करदा होवे देण नूं ते बंदे पैसे कट के उन्होंने दे देंदे ने कि यार वाकई कोई बंदा मजबूर लगदा है, परेशान लगदा है। ते अज असी अल्लाह ते उहदे नबी दे बूहे ते बैठे हैं ते अज इंज मंगीए कि सोहणिया खाली तुम ही ना भेजी ते तेरा रब भी सानू खाली ना भेजे। जी बाबा जी बड़ी मेहरबानी। मैनू 2-3 मौजू मिले ने इंशाअल्लाह। ये मैनू फोन ते कह रहा सी 3 घंटे बोलना जे। मैं क्या तेरी मुहब्बत है, वो ना हो मैं ही डिग पावां 3 घंटे। तो तुहाडी मुहब्बत है, तुसी अल्लाह तुहानू सलामत रखे। अगर तुसी सुनोगे तो इंशाअल्लाह 3 घंटिया का भी पता नहीं लगना। तो तुसी मुहब्बत फरमानी है, इश्क नाल बहना, प्रीत नाल बहना, हजूर दा मांगत बन के, सवाली बन के बहना। जिसे किसी का पुत्र नहीं तो पुत्र मंगे, जिहड़ा बीमार है शिफा मंगे, जिहड़ा कर्जदार है कर्ज तो निजात मंगे। इंशाअल्लाह ज़हरा दे बाबे दा सदका अल्लाह सब अता फरमाएगा। ये साडा यकीन है तो साडा ईमान है कि इस बूहे तो खाली कोई नहीं जा सकता। सिर्फ मंगण दा चज होना चाहिए, सवाल करने दा चज होना चाहिए। तो असी हजूर दे मांगत हाँ। तो अज दी ये महफिल बड़ी खूबसूरत महफिल है, सालाना बज़मे पा के अल्लाह सजान वाले, महफिल विच आने वाले सब दी खैर फरमाए। मेरा दिल है बाबा जी ये हजूर दी नात तो ही गल शुरू करिए कि सारी कायनात हजूर दा सदका बनी है। किदा सदका बनी है जी? हजूर दा सदका बनी है। अज मैं इत्थे पे बोलना तो हजूर दा सदका, जे तुसी आए हो तो तुसी भी हजूर दा सदका, जे तुहानू औलाद दी अल्लाह ने तो भी हजूर दा सदका, जे माल दिता तो वो भी
حضور دا صدقہ تے بڑی مہربانی تسی بڑی محبت نہ بیٹھے ہو تے محبت دا ثبوت تسی دینا ہے کہ واقعی گجراں والے والے زندہ دل بندے نے واقعی گجراں والے والےاں دی تومے پورے پاکستان دے اندر واقعی انہوں سنن دا چاجے تے سننا جان دے نے تے تسی بڑی محبت نہ بیٹھے ہو ایسی محبت نہ بیا جے اللہ توڑا مل بیٹھنا قبول فرمائے حضور دی نعت دے دو شعر پڑھنے تو اس تو بعد گل شروع کرنے ہیں سن سارے دا ایمان دعا کرنا کہ اللہ جڑا نال مل کے پڑھے محبت نہ پڑھے اللہ ایسے سالوں نے مدینے دی زیارت نصیب فرما چھڑے سارے بولو آمین اللہ ایسے مہینے نبی پاک دے روزے دی زیارت نصیب فرما چھڑے تے بابا جی جو زبان اللہ حضور دے ذکر دے صدقے دیتی ہے تے پھر محبت نہ تساں پڑھنا ہے اسے واسطے میں بابا جی گلی گلی کوچے کوچے نگر نگر اے ہو نعرہ لا کے کہنا وا سونا اے دربار مدینے والے دا ایتھے گجرا والے پیڑ پہ گیا انہیں پتہ لگ جائے سونا اے دربار مدینے والے دا دیکھن چلیے ہار مدینے والے دا اینج ہاتھوں میں پورا گجرے والی دا سونا اے دربار مدینے والے دا سونا اے دربار مدینے والے دا دیکھن چلیے یار ندی کیا بات کری یار اللہ تو مدینے لے جائے نبی دے روزے دے سامنے اوتھے کھلو کے آکھو دیکھن چلیے یار مدینے والے کیا بات ہے بابا تیری یار سونا ہے دربار مدینے والے سونا ہے دربار مدینے والے میں دعا کرنا کملی والے جڑا گجرا والے دی گلی دے اندر بہ گئے حج تیرے روزے دا ذکر کر رہے آئے حج تیرے مدینے دے سونے آن دا ذکر کر رہے آئے حج راتی سامے انو کملی والے دا دیدار نصیب ہوئے سونا اے دربار مدینے والے دا کیا بات ہے سونا اے دربار اجرے پیچھے بیٹھے تسی بھی نبی دے نا دے سونا اے دربار مدینے والے دا دیکھن چلیے یار مدینے والے کیا بات ہے جی کیا بات ہے دیکھن چلیے یار مدینے والے دا مل کے آکھنا جے مدینہ سونا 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 مدینہ سونا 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 مدینہ سونا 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 مدینہ سونا مل کے مدینہ سونا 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 مدینہ سونا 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 مدینہ کیا بات ہے مدینہ سونا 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 مدینہ سونا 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 مدینہ سونا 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 مدینہ سونا سونا دربار مدینے والے دا سونا دربار مدینے والے دا دیکھن چلیے ہر مدینے والے ہر صحابی نے پوچھ لیا ہر نبی دے صحابی دا اعلان جناب ابو بکر نو پوچھ لیا جناب عمر نو پوچھ لیا جناب عثمان نو پوچھ لیا پھر مولا علی نو پوچھ لیا ہے بابا نہیں یقین جناب بلال حبشی نو پوچھ لیا جڑا یار دیاں گلیاں وچ ٹردا ہے جڑا یار دیاں گلیاں نو چمدا ہے تے چم چم کے آندا ہے سونا اے دربار والے دا سونا اے دربار مدینے والے دا دیکھن چلیے ہر مدینے والے دا مدینہ سونا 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 مدینہ سونا
बड़ा सोहना। हाजी कोई आंदा लाहौर बड़ा सोहना है, कोई आंदा कराची बड़ा सोहना है, कोई आंदा फ्रांस बड़ा सोहना है, कोई आंदा स्विट्जरलैंड बड़ा सोहना है, कोई आंदा इंग्लैंड बड़ा सोहना है, कोई आंदा अमरीका बड़ा सोहना है। मैं क्या चलियो ना ना असा सुनिया नु पुछो, असी आने कोई सोना नहीं, या मोहम्मद सोना है या मोहम्मद दा मदीना है, या मोहम्मद सोना है या हसनैन दा नाना सोना है। कमली वाले तू सोना नबी कोई नहीं, कमली वाले तू हसीन नबी कोई नहीं। आओ महफिल सजान आलियो, आओ गुजरा वाले दी सरजमीन विच बैन आलियो, आओ रत्ता रोड ते बैन आलियो जुमले सुन जाया रे। मेरे मोहम्मद तू सोना नबी कोई नहीं, मेरे नबी तू हसीन नबी कोई नहीं। बड़े बड़े नबी आए नहीं, बड़े बड़े रसूल आए नहीं। आदम नबी भी आया है, इब्राहिम नबी भी आया है, इस्माइल नबी भी आया है, शीश नबी भी आया है, मूसा नबी भी आया है, ईसा नबी भी आया है। पर जिमें मोहम्मद सज के आया है जी बाबा, जिमें मेरा नबी आया है, जिमें मेरा रसूल आया है, इंज नबी कोई नहीं आया, इंज रसूल कोई नहीं आया, इंज सज के आया है। जिधर नबी गए ने उधर अल्लाह दी रहमत गई है, उधर अल्लाह दा फजल गया है, उधर अल्लाह दी मंशा गई है, उधर अल्लाह दा करम गया है। फिर मन लवो जिधर ते मोहम्मद राजी गए उधर ते अरशा वाला खुदा जिधर ते मेरा नबी राजी है। ओए गुजरा वाले आले हो, जिधर ते हसनैन दा नाना राजी है, जिधर ते हसनैन दा बाबा राजी है। अज ने बड़ी सोहनी महफिल सजाई है, हर साल लंगर पकांदा है, दुनिया बुलांदा है, साउंड बुलांदा है, ते एहो नारा मार के आंदा है, या पेशे करो तुझे कहा, या पेशे करो तुझे कहा, क्या चीज हमारी गुजरा वाले आले मोहब्बत नाल, क्या पेशे करो तुझे। कमली वाले वे गुजरा वाले ते बाबे आए ने, नौजवान आए ने, बच्चे आए ने, अज सारे रो रो के पे आंदे ने, क्या पेशे करो तुझे कहा, क्या चीज हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारा। सच्चा हाथ बुलंद करके गवाही दियो, ये दिल भी तुम्हारा है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी। इथे गुजरा वाले दी सरजमीन आलियो, अज नबी दा जिक्र करके असां दसना है। कमली वाले असी अज भी तेरे हाँ, असी कल भी तेरे हाँ, असी कब्र विच भी तेरे हाँ, असी हशर विच भी तेरे हाँ। असी इथे भी तेरे हाँ ते असी उथे भी तेरे हाँ। अल्लाह अकबर। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल। असी इथे भी तेरे हैं ते असी उथे भी तेरे हैं। इधर बाबा जी वेखो, जेड़ा किसी पार्टी दा पक्का बंदा होवे ना तो उहदे घर वोट मंगण दी लोड़ नहीं हुंदी।
मेहरबानी करो, समझदार बंदे बैठे हो, बाशऊर बंदे बैठे हो, पर पंचायत वाले बंदे बैठे हो, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ MNA MPA ਚੇਅਰਮੈਨ ਦਾ ਪੱਕਾ ਵੋਟਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਲੋਕ ਆਂਦੇ ਨੇ MNA ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਆਂਦਾ ਆਪਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪਤਾ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵੋਟ ਆ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ, ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਆਲਿਓ। ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਏਗਾ ਉੱਠਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਇੱਥੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਚਾਸ਼ਨੀ ਮਿਲੇਗੀ, ਸਕੂਨ ਮਿਲੇਗਾ। ਬਾਬਾ ਅੱਜ ਇਹਨੇ ਮਹਿਫਲ ਸਜਾਈ, ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਾਂ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਏਡੀ ਮੱਠੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਇੱਧਰ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਾਹਮਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਇਓ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਗੱਲ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਬਗਦਾਦ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ? ਸਾਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾਲ ਵੀ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਬਗਦਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾਲ ਵੀ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ। हज़रत गौस आज़म हज़रत अब्दुल कादर जेलानी महबूब सुबानी। गल बड़ी तवज्जो नाल सुनने वाली बाबा जी। बगदाद का शहर है, जिमें तुहाडी गली है ना, केड़ा महल्ला जी? सुल्तानपुर वाले, इधर तवज्जो फरमाया जी। जिमें गली है ना, इंज गली सी बगदाद दी, तो उस गली दे अंदर जुमले समात फरमायो। उस गली दे अंदर की सी? एक मुसलमाना दा घर सी ते मुसलमाना दे नाल ही यहूदियां दा घर सी। इधर तवज्जो फरमायो। जो ही बाबा जी रबीउल अव्वल शरीफ दा चंद चढ़ना ना, तो मुसलमान सी, फिर ते मुसलमान होंदा ही होवे जिहड़ा नबी दी खुशी करे। क्या बात, मेहरबानी नुक्ते नूं समझो, मेहरबानी। मुसलमान होंदा ही होवे जिहड़ा हजूर दे आउण दी खुशी करे, हजूर दे आउण दा इस्तकबाल करे। बाबा जी जो ही रबीउल अव्वल शरीफ दा चंद चढ़ना ना, उन्हें अपने हसबे तौफीक दीवे शिवे बालने, लंगर शंगर पकाना, लोगों को खिलाना। इधर तवज्जो फरमायो। जिहड़े नाल सी ना हमसाई, वो यहूदन सी, उहदा जिहड़ा वो खामद सी यहूदी सी। उन्हें एक दिन ना अपने खामद नूं बुला के ना कोल बिठा के उन्हें कहा भी गल तो सुन। उन्हें कहा गल कर। उन्हें कहा यह जिहड़ा साडा गवांढी है, साडा हमसाया है, इनू मैं वेख्या वे कि ये 11 महीने चुप रहिंदा है ते 1 महीने बड़ी खुशी करदा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मेहरबानी। 1 महीने की करदा है? बड़ी। ओ मैं ना खुश नसीब, अल्लाह दी कसम है, जिहड़ा नबी दा जिक्र सजांदा जे, ते जिहड़ा नबी दे जिक्र विच आ जाए, वो डबल खुश नसीब होंदा जे। क्यों? हुजूर दे जिक्र विच इत्थे सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह अल्लाह होना, अल्लाह दा जिक्र होना, अल्लाह दे रसूल दा पता नहीं किहड़े वेले अल्लाह दी रहमत दी नज़र पै जाए, वो करम दा छिट्टा पै जाए, साडे ते बख्शिश हो जाए। बाबा जी ये तो पता ही कोई नहीं। उन्हें अपने बंदे नूं पुछया, उन्हें कहा जिहड़ा गवांढी है ना साडा, ए वेख रहा हुण चंद चढ़िया ही ना, ते इहने रोशनी करनी शुरू कर दी है, लंगर पकाना शुरू कर दिता। उन्हें कहा चलिए, तेनू नहीं पता? उन्हें कहा मैनू नहीं पता, तो तां ही पुछना वा। इधर जुमले सुनियो। अच्छा, उन्हें कहा गल ये वे कि जदों रबीउल अव्वल शरीफ दा चंद चढ़दा है ना, ते ये उस वेले खुशी करदा है। सुभान अल्लाह। ओदी बीवी आखन लगी भी रबीउल अव्वल दे चंद नाल इहदा की तल्लक है? उन्हें कहा इहदा बड़ा गूढ़ा तल्लक है। जिहदा तल्लक है वो बोले एक बारी सुभान अल्लाह। वेख तेरा मजमा लगा, दुनिया आई, अल्लाह दी इज्जत दी कसम है, हजूर वास्ते आए जे, हजूर दी इज्जत वास्ते आए जे, हजूर दे इश्क विच आए जे। उन्हें क्या बड़ा गहरा तल्लक है? उन्हें क्यों की गहरा तल्लक है? उन्हें क्या इस महीने मुसलमाना दा नबी आया सी। किन्ना दा? ते खुशी किने करनी है? लड़ाई झगड़ा जी मुक गया, लड़ाई लैन दी किसी नाल लोड़ नहीं, झगड़ा करन दी। नबी जो आया ईमान वालियां दा, ते खुशी भी ईमान वाले करनी, किसी के पिछे ते डांग लैके चढ़न की लोड़ ही नहीं, वंड आप ही हो जाएगी। बाबा जुमले सुनिया जी। अच्छा जी, तो फिर उन्हें क्या है, अपने नबी दे आउण दी खुशी विच लंगर वंडदा है, लाइटां लांदा है, खुशी करदा, बेइंतहा पैसा लटांदा है, हर चीज़ लटा छड़दा है। उन्हें क्या? अच्छा, इधर जुमले सुने बाबा जी। उन्हें क्या ठीक है, ये इन्हां दे नबी दे आउण दी खुशी विच करदा, अपने नबी दी। उन्हें क्या हो, तो उन्हें दिल में सोचा वो नबी किड्डा सोहना होएगा। हाय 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 जी बाबा जी मेहरबानी। इधर भी मजमा, इधर भी जुमले सुने। वो नबी किड्डा, अजे दिल विच भी सोचदी है वो नबी किड्डा सोहना होवेगा। रब्बे काबा दी कसम है बाबा, इश्क दी गल सुन जाई, तेरी महफल अल्लाह कबूल फरमाएगा। इन्हां विच कोई नहीं पता केड़ा आया ही जेड़ा कबूलियत करवा के जाएगा इथों। कोई मेरे ना मेरा बोलना ना कबूल होवे, तुहाडे विच कोई ऐसा फकीर मलंग बैठा होवे जिहदी आमीन दा सदका अल्लाह पूरी महफल ने कबूल फरमा लवे।
बाबा जुमले समात फरमाया गल बड़ी वड्डी है। जो इन्नी गल की ना तो वह आपस गल्लां करदे करदे रात पै गई तो सौ गए। ते अद्धी रात का वेला होया ना, इत्थे बाबा जुमले सुनियो, जो अद्धी रात का वेला होया ना तो उस अद्धी रात का तर्जमा खड़ी दे ताजदार मियाँ मुहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह कीता है। एक बारी तुसी हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह, तो मैं मियाँ साहब की कलम फिर एक बारी गज के बोलिया जो सुभान अल्लाह। मियाँ मुहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने कलम उठाई है। गुजरांवाले वाले मियाँ साहब फरमाने ने रात पवे दरिदानो है नींद प्यारी आए हाय रात पवे इश्क नाल रात पवे दरिदानो है नींद प्यारी आवे दर्द मंदानो जी बाबा जी दर्द मंदानो हो याद सजन दी क्या बात है दर्द मंदानो है दर्द मंदानो है दर्द मंदानो हो याद सजन दी सुतिया आने जगावे बाबा जी अद्धी रात का वेला होया है। और भाई आ थले अनु बिठा थले अद्धी रात का वेला होया है। इधर बाबा मेरे वाल जुमले सुनिया रे जो अद्धी रात का वेला होया है। एदी अख लगी गई है, ये अख लगी गई है, ये मथे दी अख लगी गई है, एदी दिल दी अख खुल गई है। जी बाबा जुमले सुनिया रे जिन्हों दिल दी अख खुली है। फिर मेरा नबी ख्वाब विच आया है, फिर मेरे नबी ने जियारत कराई है। आंधी है मैं बेनी एक महफिल लगी हुई है, एक कचहरी लगी हुई है, एक महफिल लगी हुई है, कचहरी लगी हुई है। रब्बे काबा दी कसम ना बाल यार, रब्बे काबा दी कसम जुमले सुन जाया रे जो दी रात दा वेला होया उन्हें महफिल वेखी लगी है। एक मिंबर लगा है, मिंबर उत्ते ज़हरा दा बाबा बैठा, मिंबर ते हसनैन दा नाना बैठा है, मिंबर ते मेरा मुहम्मद बैठा होया है। यहूदन बीबी आंदी है मैं किसे नु पुछनी ना वे मैनू दसो ए सोना कौन है, ए सोना कौन है, ए सोना कौन है जिदियां जुल्फां भी सोनिया ने, जिदा चेहरा भी सोना है, जिदे रुखसार भी सोने ने, जिदे हाथ भी सोने ने। की बंदा यार कौन है अब इधर हो यार इनू बंद कर दे गले नू पैंदा ओ कारी साहब पढ़ा ला जो गले नू धूम पैंदा ओ यार तू की पहचान के बखरा साडे लिए तमाशा ला भाई मोर सुहाब ओनू भाई अपने नू भाई मेहरबानी जनाब थोड़ी चलो साईं नू बजाड़ो बयान आराम ना पुत्र बह के ना वेख माहौल केड़ा वे जिक्र कीता वे बस इधर तवज्जो कर ते अखां दे थरू वगा के उठ ते फिर तेरा कुछ बनेगा। रब्बे काबा दी कसम बाबा जुमले समात फरमाए जे जो अद्धी रात का वेला होया ना, केड़ा वेला होया अख लगी ते एक महफिल लगी हुई है, सोहनी महफिल, सहाबा इकराम मौजूद ने तो सोहना मुहम्मद मुस्तफा भी मौजूद है, मेरा नबी भी मौजूद है। इत्थे गल सुनी बाबा उन्हें जो मंजर वेख्या किसी ने पुछदी है ओ कौन है जिहड़ा सोहना बैठा है, ओ कौन है, ते किसी कहण वाले ने आख्या ए ते ओ वे जिहदे वास्ते जन्नत ते आसमान ते दुनिया बनी हुई है, ए ते मुस्तफा है, ए ते कमली वाला है। बाबा जी जिदों दी नजर कमली वाले दे चेहरे ते पई है, उस यहूदन बीबी ने हथ बन ले रो के आख लगी तुसी ओ
جدا جشن مسلمان مناندے نے جدے آن دیاں خوشیاں مسلمان کردے نے اے سلطان پورا وچ بہن والیا میرے نبی نے فرمایا انج نہ بہ کلمہ پڑھ لے غلام بن جا کلمہ پڑھ لے غلام بن جا بابا جی نبی دا کلمہ پڑھ گئی ہے جدوں صبح اٹھی زبان تے کلمہ جاری ہے جدوں صبح اٹھی زبان تے کلمہ جاری ہے تے کی پی آندی ہے پڑھو لا الہ ہن جنہیں چپ رہنا وہ بھی مرضی جنہیں پڑھنا وہ بھی مرضی میں اس سٹیج تے تانوں لے آندا ہے پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ دی زبان تے کلمہ جاری آندی ہے لا الہ الا اللہ حق لا الہ جڑے کلمہ پہ پڑھتے ہیں میں دعا کرنا جدوں ساڈا آخری ویلا ہوئے جدوں بابا جی ساڈا جنازہ اٹھدا ہوئے گجراں والے دیاں گلیاں ہون ساڈے جنازے وچوں بھی آواز آوے لا الہ الا اللہ حق لا الہ کیا بات یار تھوڑی پڑھو لا الہ الا اللہ اس کلمے دے راز نیار جی بابا جی اس کلمے دے راز نیار نے اسے ڈوبے دے بیڑے تارے نے اسے ڈوبے دے بیڑے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے پڑھو لا الہ جنہوں اللہ توفیق دے گا نہیں پڑھنا ہے پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جدوں مرا تے جمعے والا روز ہوے جدی تمنا صرف وہ واسطے جدوں مرا تے جمعے والا روز بابا جی اگلے دن ایک خطیب شیخ پورے دا اللہ دی قسم ممبر تے بیٹھ گئے او دعا پیا کردا ہوئے ایہو کلمے پیا آندا ہوئے مولا جدوں میری موت آوے جمعے والا دیہڑا ہوئے اتو ہی آواز آئی فکر نہ کرے اے دعاواں منگن والیا اساں تیری موت جمعے والے دن لکھ چھڈی ہے پھر میرے نال مل گیا آنکھ جدوں مرا تے جمعے والا رو ہر بندے نو میں نہیں کہنا جدا دل پہ کر دوے دعا قبول ہو گئی تے بڑی بات ہے جدوں مرا تے جمعے والا رو سے ہوے جدوں مرا تے جمعے والا کیا بات ہے گجراں والے منگو دعا او میرے مال کا نبی دا صدقہ قبول کر اپنے محمد دا صدقہ قبول کر جدوں مرا تے جمعے والا روز ہوے جدوں مرا تے جمعے والا روز ہوے میری میت تے کلمے دا زور ایتھے مل بنی میری میت تے کلمے دا زور ہوے جدوں مرا تے جمعے والا روز ہوے جدوں مرا تے جمعے والا روز ہوے اوے جدوں مرا تے جمعے والا روز ہوے جی جدوں اس تو وڈی تقریر کوئی نہیں میرے کو جدوں مرا تے جمعے والا روز
ہمیں جی جدوں مارا تے جمعے والا روز ہوے جی جدوں مارا تے جمعے والا روز کیا بات ہے پڑھ لو میری میت تے کلمے دا زور ہوے جی میری میت تے کلمے دا زور ہوے اے ہو کہندا میں دنیا تو جاندا ہواں پڑھو لا الہ دو بھی ہاتھ چک کے ایک باری پڑھنا جے پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ کیا بات یار حق لا الہ الا اللہ گجرا والے نمبر لے گئے ہو پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ جی اس کلمے دے راز نیارے نے اس کلمے دے راز نیارے نے اس ڈوب دے بیڑے تارے جدہ جدہ بیڑا کلمہ تارے گا انشاءاللہ تارے گا بابا اس ڈوب دے بیڑے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے مل کے پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ اتھے جانا نال کلام میاں اتھوں جانا نال کلام میاں بیڑے ڈوب دے تارے نال میاں بیڑے ڈوب دے تارے نال میاں اساں پڑھنا سب نے بار میاں پڑھو لا الہ کیا بات ہے ماحول بن گیا پڑھو لا الہ الا اللہ حق لا الہ بابا جی جدوں بی بی صبح اٹھی ہے جملے سنیا رہے زبان دے کلمہ جاری ہے ویڈیو پوری دنیا ویکھ رہی ہے یورپ تک دنیا ویکھ رہی ہے اج بابا جی سلطان پورا دی ویڈیو پوری دنیا ویکھ رہی جملے ضائع نہ کرے آرے خودی بیوی دی زبان دے کلمہ جاری ہے اے میرے نبی دا کلمہ پڑھ گئی ہے سوچ دیئے میں بندے نو نہیں دسنا اگر بندے نو دسیا مینوں مارے گا میرے تے ظلم کرے گا میرے نال زیادتی کرے گا مینوں گھروں کڈ دے گا بابا جی جدوں شام نو بندہ ویڑے آیا ہے ایتھے گجراں والے آلیو اج جملے ضائع نہ کر جایا رے جدوں شام ویلے بندہ آیا ہے ایتھے جملے سنیا رے جدوں شام ویلے بندہ آیا ہے بابا جی چپ کر کے بہ گئی ہے بندہ آندا بول دی نہیں آندی ہے کی بولا مینوں ڈر لگدا ہے ہائے ہائے مینوں ڈر لگدا ہے تو مینوں مارے گا مینوں کروں دکے مار کے کڈ دے گا خدا خامد آکھن لگا نہیں نہ ڈرنا جو تو ویکھیا ہے او میں بھی ویکھ لیا جو تو ویکھیا ہے جو تو ویکھیا ہے ایتھے جملے سنی بابا جملے سن جایا ہے پھر آکھن لگی تو کی ویکھیا ہے انہیں آکھیا راتی جڑا تیری خواب وچ آیا ہے اور راتی میری خواب وچ بھی آیا ہے کہ مینوں آ کے آندا ہے تیری بیوی تے جنتی بن گئی آ کتے جہنمی ہو کہ نہ مر جئی تمہیں کلمہ پڑھ لے جنتی بن جا
क्या बात है थोड़ी जनाब मुसलमान भाइयों, बीवी भी कलमा पढ़ गई, हामद भी कलमा पढ़ गया है, तो भी कलमा पे पढ़ गए। बाबा जी पूरा बेड़ा मुसलमान हो गया है, पूरा घर मुसलमान हो गया है। फिर मेरा ईमान आंदा है, फिर मेरा इश्क आंदा है। बगदाद दियां गलियां विच मियां ते बीवी आंदे होणगे, एहो नारा ला के आंदे होणगे, नहीं है कोई दुनिया में हमारा यार सोल। जरा इश्क वाला बंदा उठेगा, नहीं है कोई दुनिया में हमारा यार सोल। हाय हाय, नहीं है कोई दुनिया में हमारा रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का है सहारा या रसूल। अल्लाह तेरे अथरू कबूल करे। अज रोवो, अज रोवो, अज तरले पाओ, अज मंग लो, अज आखो सोने आ जा, कमली वाले आया जा, तेरे गुनाहगार आए हो, सियाकार आए हो, खताकार आए हो। बाबा जी पता कोई नहीं कदों सोना आ जाए, कदों करम फरमा जाए, कदों मेहरबानी फरमा जाए। मेरा नबी आ जाता जे, नबी करम कर जाता जे, नबी फजल कर जाता जे। इस वास्ते मैं दुनिया ना हजूर दे गीत गाया करो, हजूर दे नारे लाया करो, ते पूरी दुनिया नूं दसिया करो कमली वाले आ जिवें गाजी इल्म दीन तेरा है, इंज सुल्तानपुरा वाले भी तेरे ने जिवें गाजी तेरा है, जिवें अमर शहीद चीमा तेरा है, जिवें गाजी मुमताज तेरा है। सोने असी भी तेरे हो, कमली वालिया असी भी तेरे हो, साड़ी जान भी तेरी है, साड़ा माल भी तेरा है, साड़ा घर भी तेरा है, साड़ी औलाद भी तेरी है। असी सब कुछ कुर्बान करके आने सदके सदके बारी जावा मैं आका, सदके सदके बारी जावा मैं आका, सदके सदके बारी जावा मैं आका। तेरे जिया सानू होरे ना दिसदा, तेरे जिया सानू होरे ना दिसदा, सदके सदके बारी जावा, सदके सदके बारी में जावा, सदके सदके बारी में जावा। नाराए रिसालत, इधर तवज्जो फरमायो, जिन्हों दिल में सुकून आया बोले सुभान अल्लाह। जे बाबा यहूदियां ते हुजूर करम कर छड़दे ने, असी ते अपने आ, असी ते हुजूर दे गुलाम आ, असी ते हुजूर दे नौकर आ। आओ बाबा हुण मैं एक गल मां दी करनी है, एक गल बेटी दी करनी है, एक गल बाप दी करनी, उस तो बाद इजाजत। बड़ी तुसी मोहब्बत नाल तशरीफ फरमाओ। बाबा जी मां की चीज़ है, ये तो हजूर दा जिक्र सी ना, ते जिन्हों जो इज्जत मिली है नबी दे सदके मिली है, जिन्हों जो मकाम मिले है हजूर दे कमली वाले आका दे सदके मिले, हजूर दा सदका। मैनू तुहानू जो पे खाने जो पे पीने हजूर दा सदका। बड़ी मोहब्बत ने थोड़ी अखां दा वजू हो जाएगा। बाबा जुमले समात फरमायो। मेरे नबी ने फरमाया मां दियां पैरां थल्ले, जेड़ा मनदा बोले मां दियां पैरां थल्ले। मैं अगले दिन एक बंदा वेख्या बाबा जी, मुंडे नू मां नू गालां पे कढ़दा सी, तो मेरा दिल बड़ा दुखिया। ओ बच्चियो बह जाओ थल्ले, मेरे पुत्रो बह जाओ, मेरे बच्चियो थल्ले। तो ओ दिल मेरा दुखिया बड़ा। मैं उन्होंने क्या, मैं यार मां नू गालां पे देना,
آندا میری ماں جڑی ہے نا مینوں بڑا تنگ کرਦੀ ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਨੂੰ ਬੜਾ ਤੰਗ ਕਰਦੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਾਓ ਚੱਲਿਆ ਅੱਜ بیوی ਦੇ ਅੱਖ ਲੱਗ ਕੇ ਅੱਜ ਮਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਪੇ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਾਬੇ ਪੇ ਮਾਰਨਾ ਕਿ ਬਲਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਤੇਰਾ ਮਜਮਾ ਨਾ ਰੋਵੇ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਗੱਲ ਮੈਂ ਅੰਦਰੋਂ ਪੇ ਕਰਨਾ ਦਿਲੋਂ ਸੁਣੀ। ਓਏ ਮਾਂ ਤੇ ਉਹ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਮੂਨੀਆਂ ਕਰਾ ਲਿਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਠੰਡ ਵਿੱਚ ਸੌਂ ਨਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੇ ਗਿੱਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਕੱਢ ਲਈ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਚੇਂਜ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਬਦਲਦੀ ਰਹੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਠੰਡ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਬਾਬਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦਾਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਔਰਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਮੌਤ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੱਥ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਈਂ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਵਿਹੜੇ ਆਵਾਂ ਕਿ ਨਾ ਆਵਾਂ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਰਵਾਂ, ਬੱਚਾ ਬਚ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀ ਬਾਬਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਣਿਆ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਣਿਆ, ਬੜੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਵਿੱਚ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਆ ਕੇ ਦੱਸੇ ਨਾ ਜੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂ ਧੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਹ ਚੱਲਦੇ ਆਉਣ ਨਾ ਤੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦਰਦ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਜੀ। ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਸਾਰੀ ਤਕਲੀਫ ਸਾਰੀ ਦਰਦ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਆਂਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਟਾਂਕੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ ਫੜ ਕੇ। ਮੰਜ਼ਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਹਸਪਤਾਲ ਵੇਖ ਲਿਓ ਜਾ ਕੇ। ਫਿਰ ਵੀ ਚੁੰਮੇਗੀ, ਉਹਨੂੰ ਸੀਨੇ ਤੇ ਲਟਾਏਗੀ, ਬੜੀ ਵੀ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਬਾਬਾ ਉਹੀ ਮਾਂ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جڑی عورت بچہ جاندیاں فوت ہو جائے وہ شہید ہے۔ وہ کون ہے؟ ہن ماں دی سنی تے باپ دی تے بہن دی سنی بابا رب کعبہ دی قسم کیویں دل کردا یار پتراں دا ماں دے سامنے بولن، ماں نو چڑک مارن۔ تو تے کدی نہیں سا بول سکدا، تینوں تے ماں نے اپنا دودھ پلایا ہے۔ اوے تو ماں دا ایک دن بھی یاد نہ رکھیا، ماں دا دودھ بھی نہ یاد رکھیا، ماں دی او درد بھی نہ یاد رکھی، ماں دا پیار بھی نہ یاد رکھیا۔ بابا ویکھو تسی چھوٹے چھوٹے سو اسی چھوٹے چھوٹے ساں، عید والے دن ماں دے پرانے کپڑے ہوندے سن تے پتراں دے نویں ہوندے سن تے ساریاں نوں وکھرا وکھرا نوانا، انہاں نوں غسل کرنا، انہاں نوں تیل لانا وکھریاں وکھریاں مار کے بھی وے پترو عید جے اج تے سونا بنا کے نا شیشے دے اگے کھلار کے پھر ساریاں نوں ویکھنا وی کیڑا سونا پہ لگدا ہے۔ تے سونے تے سارے ہوندے نے نا بابا، اولاد ساری سونی ہوندی ہے، ماں نوں سارے سونے لگدے نے۔ پھر سارے نال پیار کرنا، متھا چومنا۔ ماں ایک ایسی عظیم ہستی ہے، ماں تو بغیر ویڑے اجڑ جاندے چھے، ماں تو بغیر گھر دی رونق مک جاندی ہے، ماں تو بغیر رب کعبہ دی عزت دی قسم اٹھا کے آنا وہ رونقاں نہیں جے رہندیاں۔ پیسے آ جان گے، گڈیاں آ جان گیاں، دکان تیری ود جائے گی، بڑے پیسے باہر چلا جائے گا، پر جڑی ماں نہ رونق ہے نا، تو باہر ہونا سا تو انہوں تیری فکر ہوندی سی چاول کھانے نہیں کہ روٹی کھانی ہے، میں نے 10 میں بنانی ہے۔ بابا جنہوں پتہ ہے گل تے اودے نال تے جنہیں بڑھیاں نوں راضی کرنا انہوں کی لگے میری گل میں مولوی جو مرضی پہ آکھے، پر گل میں دلوں پہ کردا تیرے دل دی تختی تے نقش کر جاواں گا۔ جنہیں ماں پیو نوں ستایا انہیں سوکھ نہیں جے پایا، انہیں سوکھ اچھی بولو، انہیں سوکھ جنہیں ماں پیو نوں ستایا نا انہیں کدی نہیں سوکھ پایا۔ جڑا ماں پیو دے سامنے پیراں چ ڈگ پوے، اپنی ماں نال گل کرے، اپنے باپ نال گل کرے تے ادب نال کرے کہ میرے باپ نوں میری گل بری نہ لگے، میری ماں نو میری گل بری نہ لگے، ادب نال کرے، احترام نال کرے، پریت نال کرے۔ رب کعبہ دی عزت دی قسم اٹھا کے آنا بابا جملے سماعت فرمایا جے اتھے رومی کشمیر کھڑی دا تاجدار تڑپیا تے بڑی وڈی گل کر گیا۔ میاں صاحب نے نقشہ پیش کیتا، بابا جملے سماعت کریا جے تے رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ نے کلم اٹھائیے تے میاں صاحب فرماندے نے صدانا باغی بولے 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 سدا نہ باغے، سنیو نا سدا نہ باغے پہاڑا سدا نہ ماں پہ سلطان برایا لیو سدا نہ ماں پہ اے حسین جوانی صدانا صحیب تے یارا بابا
बाबा जी कदी मां नू गाली ना दे यार, कदी मां नू झिड़क ना मारे यार, कदी मां नू दाबा ना मारे यार, कदी मां दा दिल ना दुखाया यार, कदी मां ते जुल्म ना करे यार। मेरे नबी ने फरमाया मां दियां पैरां थले जन्नत, अज बीवी दे आखे लग गए, अज मां नू गालियां देना है, अज बीवी दे आखे लग गए, अज बाप नू छिड़का मारना है, अज मां ते बाप नू गालियां देना है, अज मां ते बाप दा दिल दुखाना है। अल्लाह दी कसम उठा के आंदा रे, है मामा ते छावां ही होंदियां ने, है मामा ते वेड़े दी बहार होंदियां ने, है मामा ते वेड़े दी रौनक होंदियां ने। अमीन साहब अल्लाह दी कसम उठा के आना, मेरे नबी ने मां नू सीने ला लिया रे, मेरे नबी मां दे सीने लग गए ने, हजूर मां दे अथरू साफ कर दे ने, मेरे नबी मां दे अथरू पहुंचदे ने। आओ मुसलमान भाइयों जुमले सुन जाया रे, जनाबे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाबे खदीजा दा आखिरी वेला रे, जनाबे खदीजा ने बेटी नु कोल बुलाया वे, फरमाया नी फातिमा आ जा, आओ गुजरां वाले विच रहन वालियो बासियो जुमले सुन जाया रे। जनाबे फातिमा दा बचपन अपनी अम्मा खदीजा दे सामने हथ बन के बह गई ने, हज की अम्मा हुक्म आवे, फरमाया नी ज़हरा मेरा आखिरी वेला आ गया, नी फातिमा मैं जान वाली हूं, नी फातिमा मेरा आखिरी वेला आ गया है, हुण मुड़ के मेरा चेहरा नहीं वेखेंगी, मैं तेरे बाबल दा वेड़ा छड़ चली हूं, मैं तेरे बाबल दा घर छड़ चली हूं। अज खदीजा भी रोंदी है, अज जनाबे ज़हरा भी रोंदियां ने, अज मामा जान दे दियां बाबा जी पूरे पिंड विच रोंदियां आउंदियां ने, आंदियां ने सड़ी मां मर गई है, सानू सीने लाण वाली टुर गई है, साडा मत्था चुम्मण वाली टुर गई है, अज साडे नाल प्यार कोई नहीं करदा, अज साडा इंतजार कोई नहीं करदा, अज साडा मत्था कोई नहीं चुमदा। रब्बे काबा की कसम जुमले सुन जाया रे, कदी मां नू दुखी ना कर जावी, कदी मां नू वेड़ियों ना कढिया रे, कदी मां नू दाबा ना मारिया रे। अज इहदा बाप दुनिया तो चला गया है, अल्लाह की कसम मां नजरी नहीं आ रही, अज मां वेड़े नहीं आ रही। मोहम्मद अमीन भट्टी साहब अल्लाह की कसम उठा के आंदा रे, जनाबे फातिमा दी अखां विच अथरू आ गए, अज बेटी रोंदी रह रही है। जनाबे खदीजा ने फातिमा नू सीने ला लिया वे, फरमाया नी शहजादिए ना रो, हज की अम्मा मेरा तुहाडे सिवा कौन है, अम्मा जुदाइयां पा चले हो, अम्मा मेरा बेड़ा छड़ चले हो, अम्मा फातिमा कल्ला छड़ चले हो। जनाबे खदीजा ने बेटी नू सीने ला लिया रे, सीने ला के फरमाया नी खदीजा ना, नी फातिमा ना रो, जी अम्मी जी हुक्म होवे, गुजरां वाले आ लियो जुमले सीने ते वज जाते हैं। मेरे नबी की बेबी जा रही है, उम्मुल मोमिनीन जा रही है, हुसैन की नानी भी जाती है, हसन की नानी अज दुनिया भी छड़ दी है, अज नानके मुक चले जे, अज मेरे हुसैन के नानके खत्म हो चले ने, अज गुजरां वाले आ लियो, अज अब्दुल रशीद की महफल विच आउण आ लियो। धीआं ते धीआं आउंदियां ने, इत्थे पिओवां दे दुख वंड लैंदियां ने, इत्थे पिओ दे दुख वंडदियां ने, इत्थे मां दे दुख सुख वंडदियां ने। अल्लाह की कसम अमीन साहब जुमले रुला देंदे ने। जनाबे खदीजा ने फरमाया नहीं फातिमा जी अम्मी जी हुक्म फरमाया ने, फरमाया अज तक तेरे बाबे अगे डिमांड नहीं की थी, अज तक तेरे अबू ने सताया नहीं, अज तक कोई चीज मंगी नहीं, अज तक कोई सवाल नहीं रखिया। ओए खामदानू सतान वाली हो, ओए शोहर की बेइज्जती करन वाली हो, जे बीबी होवे ते खदीजा तुल कुबरा वर्गी होवे, जिन्हें मोहम्मद का साथ दिता जे, जड़ी मलका मक्का हो गए, जिन्हें सारी दौलत मोहम्मद के कदमां ते कुर्बान की है, जिन्हें आख्या सोने खदीजा भी तेरी है, सोने मेरा माल भी तेरा है, सोने मेरी तजारत भी तेरी है, सोने मेरा घरबार भी तेरा है। बीवियां होण ते इंज दियां वफादार होण। रब्बे काबा की कसम अब्दुल रशीद भाई जुमले सुन जाया रे, मेरे मोहम्मद ने फरमाया नी खदीजा, खदीजा भी जाती है, फरमाया नी फातिमा अज मेरी गल मन लैनी हो, अज मेरा एक सवाल बाबे दे सामने लै जा। भट्टी बरादरान जुमले जाया ना कर जाया रे, तेरियां अखां दे अथरू आ जाणगे। जनाबे फातिमा ने अम्मा नू सीने ला लिया रे, नाले रोंदियां आउणियां ने, नाले आंदियां आउणियां ने, हे मरी जान जिन्हां दियां मावां, ओए हाय हे मरी जान जिन्हां दियां मावां
دیندہ کون پیار ہے مر جان جنا دیا ماما دیندہ کون پیار ہے جناب خدیجہ نے تین جفا مار لیا فرمایا نی فاطمہ تو مینوں بڑی پیاری ہے مینوں بڑی سونی لگنی ہے تو میرے جان دا ٹکڑا ہے اج بابا محمد دے سامنے چلی جاؤ اج میرے خامد نو کہہ دے اج اپنے بابا محمد نو کہہ دے سونیا ساری زندگی کوئی سوال نہیں کیتا سونیا کوئی چیز دی ڈیمانڈ نہیں کیتی حضور تسی بھوکے رہے ہو میں بھوکی رہی ہوں حضور تساں کچھ دیتا ہے تے میں لے لے آئے حضور میں تھوڑے قدماں تو جوانی وار دینی ہے اللہ دی قسم بابا جملے رلاں دے رہے فرمایا نی فاطمہ جا کے بابے نو کہہ دے اج مینوں کفن دین دی واری آ گئی ہے میں کچھ نہیں منگدی جس کملی وچ وئی اوندی رہی ہے جڑی کملی لے کے گھر ہرا جاندا رہیا ہے جڑی کملی لے کے جبریل دے سامنے جاندا رہیا ہے تے سونیا مینوں کملی دا کفن دے دے سونیا جاندی واری مینوں اپنی نشانی کملی دے دے میں اور کچھ نہیں منگدی میں اور کچھ سوال نہیں کردی بھائی امین صاحب بھائی عبدالرشید صاحب اللہ دی قسم جملے درد دل نہ سن جایا ہے میرے نبی دے کول بیٹی آئی ہے جناب فاطمہ بابے دی گود وچ بہ گئیاں نے ادھر جملے سنو بیٹی باپ دی گود وچ بہ گئی ہے جناب فاطمہ نے بابے نو جفا مار لیا ہے عرض کیتی بابا میں ماں دا سوال لے کے آئی ہوں بابا عرض کرد میرے نبی نے فرمایا نی فاطمہ بول جناب فاطمہ عرض کر دیا نے بابا میری امی دی دلی خواہش ہے جدو میں دنیا تے جاواں میرا کفن کالی کملی دا دیار رب کعبہ دی قسم جملے سن جایا رے آؤ سلطان پورا دی سرزمین وچ بیان آ رہے جدو میں دنیا تے جاواں مینوں کفن کملی وچ دے چھڑیا رے مینوں مبارک کملی اور دے آ رہے بابا جی ادھر جملے سنیا رے ہن پیو تے بیٹی آمنے سامنے ہو گئیاں نے میرے نبی نے فاطمہ نو سینے لایا فرمایا نیتی ہے اج تک تیری ماں نے میرے نال سوال نہیں کیتا اج تک میری عزت دا سودا نہیں آن دیتا جتھے لوڑ پئی ہے ختیجہ سامنے آ گئی ہے جے مال دی لوڑ پئی ہے ختیجہ دا مال آیا ہے میری بیوی بن کے آئی ہے میری عزت بن کے آئی ہے جناب مصطفیٰ نے کملی نو ہاتھ پا لیا رے آؤ بابا جملے سماعت کرے آ رے جدو میرے نبی نے کملی نو ہاتھ پایا وے میرے نبی دی آنکھاں وچ اتھرواں دے دریا جاری ہو گئے نے اللہ نے فرمایا جبریل آ جا جی رب جلیل آ ڈرائے فرمایا جنت چ کفن لے جا آئے ہائے ایتھے جنت چ کفن لے جا اج خدیجہ نو کفن دی لوڑ پہ گئی ہے اج میرے نبی دی کملی دی واری آ گئی ہے بابا جی جبریل فوراً کفن لے کے آیا ہے انہیں نبی دے سامنے ہاتھ بن لینے اج کی کملی والے اللہ فرما رہا ہے تسی کملی مونڈے تے رکھ لیا رے تسی چادر مونڈے تے رکھ لیا رے بابا اے او چادر جدیاں قسمیں اللہ دا قرآن کھا رہا ہے جدے بارے اللہ فرما جی بابا جدے بارے اللہ فرما رہا ہے یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا اے او چادر جدے بارے اللہ فرما رہا ہے یا ایوہ المدثر اے او چادر میرے نبی نے اوڑی ہوئی ہے آؤ بابا جملے سماعت کرے آ رہے بچی صاحب عشق نال گل سنن والی ہے جدوں بیٹی دے سامنے آئے جبریل نے آ کے کفن دیتا ہے عرض کی سونیا کملی مونڈے تے رکھ لے آ رہے اج تہاڈی بی بی دا کفن جنت چوں آیا وے اج اللہ نے کفن بھیجیا وے اج جنت تو خدیجہ دا کفن آ رہا وے آؤ بابا جملے سنیا رہے جدوں میرے نبی آئے نے جناب خدیجہ دی اکھاں وچ اتھرو آ گئے اج ماں مردی ہوے اپنے خامن دے سامنے ہاتھ بن لیندی ہے آندی ہے میں مر چلی ہوں میں تیرا بیڑا چھڈ چلی ہوں میں تیرا باغ سنجا کر چلی ہوں میرے پتراں نو سینے لا کے رکھنا میریاں تیاں نال پیار کرنا وی انہاں نو رون نہ دے آئی انہاں نو کندا نہ لگا نہ دیویں انہاں دا دل نہ دکھن دیویں پھر بابا میں کیوں نہ آکھاں اے ماں مرے تے اے ماں پہ مک دے آئے ہائے
جی قبلہ کاری صاحب ماں مرے تے عبد الرشید بھائی ماں مرے تے ماں بے مقدے آتا ویر مرے ریڑا ویلا آئے ہائے ماں مرے تے ماں بے مقدے آتا ویر مرے ریڑا ویلا باپ مرے کہ محمد بخشا اجڑ جندا جے میلا میں حویلیاں ویکھدیاں ویکھیاں نے میں کوٹھیاں ویکھدیاں ویکھیاں نے میں گڈیاں دے بٹوارے ہوندے ویکھے نے میں دکاناں دے بٹوارے ہوندے ویکھے نے اے باپ مرے کہ محمد بخشا اجڑ جندا جے میلا تے باپ مرے بابا جی میرے نبی دیاں اکھاں دے سامنے جناب خدیجہ دا وصال ہویا ہے میرے نبی نے جنازہ ہی اٹھایا ہے فاطمہ بابے دے سامنے روندیاں نے آندیاں نے بابا میری امی نو کتھے لے چلے ہو بابا میری امی خدیجہ کتھے ڈر چلی ہے اج فاطمہ پی روندی جے اج حسین دی امی پی روندی جے آؤ امین صاحب عبد الرشید صاحب جملے ضائع نہ کر جایا رے بابا جی ماں دا پیار وکھرا ہی ہوندا ہے ساری زندگی روندیاں رہندیاں نے پیاں آندیاں رہندیاں نے اماں تیرے بغیر پیکے آن دا مزہ کوئی نہیں اماں تیرے بغیر تیرے ویڑے بھی رونا کوئی نہیں اماں تیرے نال بڑیاں رونقاں ہوندیاں نے عبد الرشید بھائی نالے تیاں روندیاں نے نالے ماں دیاں جتیاں چمدیاں نے نالے ماں دے کپڑے چمدیاں نے چم چم کے آندیاں نے مائنی تو جنت سیسا تیرا مجمع پیا روندا ہے انہاں دیاں اکھاں نم کیوں ہو گئیاں نے اے ماما تے چھاواں ہوندیاں نے اے ماما تے بہار ہوندیاں نے اے ماما تے مصلے پاندیاں نے دعاواں کردیاں نے آندیاں نے ربا میرے سعودی والے دی خیر ہوے ربا میرے مسکت والے دی خیر ہوے اے میرا پردیسی پتر ہے بڑی دور ماں تو رہ رہا ہے مائنی تو جنت سے ساڑی آئے ہائے مائنی تو جنت سے ساڑی تیرے نال پرے کھیسی ڈاڑی جدوں دا کر گئیے پردہ آئے ہائے جدوں دا کر گئیے پردہ سر تو اٹھ گئی ٹھنڈی چھاں نی دس کتھاں مالا بولے مالا جنہیں مانو راجی کی تہنی دس کتھاں لبانگے کتھاں لبانگے تینو ماں نی دس کتھاں لبانگے کتھاں لبانگے تینو ماں نی دس کتھاں لبانگے اے دکھ دنیا دے اندروں سنی اندروں دکھ دنیا دے تیرا لندے پا ماما جدوں مارے جان دیاں آئے ہائے اے دکھ دنیا دے تیرا لندے پا ماما جدوں مارے جان دیاں کوئی کہندا نہیں اتی کر جی بابا اللہ دی قسم سلطانی سچ بیاندار ہے کوئی کہندا نہیں جے اتی کر ماما جدوں ماری جان دیاں اپنی ماما والی ٹھنڈی کون پوندا ہے ایس حقیقت یہ اپنی ماما والی ٹھنڈی کون پوندا ہے منہ متھا چومے کے تے سینے کون لاندا ہے کون منگدا جے مگر
दुआ जी बाबा बड़ी मेहरबानी कौन मंगदा जे मगरों दुआ मामा जदों मारे जा आओ बाबा जुमले सुनिया ने इत्ते मां आउंदी है जड़ियां सेवियां बनावे ते पुत्रां दी याद आउंदी है हलवा बनावे ते पुत्र दी याद आउंदी है जदों कोई नवी चीज बनांदी है अल्लाह दी कसम मेरे शीशा मारो पैंदी है पुत्र आंदे ने अम्मा की होया वी आंदी है वे पुत्रो मैनू तुहाडे वीर दी याद आ गई है मैनू परदेसी दी याद आ गई है अज मेरा वड्डा ही हुंदा मेरे कोल बहंदा अज मैं चूरी कुट के देंदी अज मैं ओदे नाल प्यार करदी अज मैं ओदा मत्था चुमदी अज ओदे नाल मुहब्बत करदी और परदेसां विच आउंदियां ने फिर भी अल्लाह दी कसम मावां रोंदियां ने आंदियां ने चुल पिछे परदेस हुंदा जे ओए लोको चुल पिछे परदेस हुंदा रे अज मेरा आउंदा ते मेरे नाल प्यार करदा अज मेरे सामने आउंदा मैनू सीने ला लैंदा आओ बाबा जुमले सुन जा यार फिर वारी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आ गई मेरे नबी दा आखिरी वेला है अज मैं बेटी दी शान पढ़ के जावांगा अज मैं दसांगा बेटियां नो धक्के नहीं मारी दे अज मैं दसांगा बेटियां नाल जुल्म नहीं करी दो बेटियां नाल ज्यादती नहीं करी दी भाई जिदे ते नबी राजी है ओदे ते अरशां वाला खुदा भी राजी ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद नारे हैदरी या अली लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक या रसूल। इधर हजरात तवज्जो फरमाया जे रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम है इधर जुमले बड़े कीमती ने जनाब खतीजा का विसाल होया तो जनाब फातिमा रोइयां तो फिर नबी मेरे नसीने ला के रखिया हजूर ने माँ वाला भी प्यार दिता तो बाप वाला भी प्यार दिता मेरे नबी ने कमी महसूस नहीं होने दी पर बाबा फिर भी माँ तो माँ ही होंदी है ना हजूर ने प्यार किया जनाब फातिमा तो ज़हरा नाल मुहब्बत की थी। इधर मेरे वाल तवज्जो फरमायो जिदू जनाब फातिमा दा बाबा जी रुखसी दा वेला होया ना मौला अली दे घर चलियां इधर सुनियो मेरे वाल ते घर दूर नहीं सी मदीने विच ही सी ते इको गली विच सी इधर मेरे वाल तवज्जो फरमायो जिदू रुखसी दा वेला होया ना सुल्तानपुर वालिओ हज़रत उम्मे सलमा नू भेजिया मेरे नबी ने फरमाया जाओ फातिमा नू आखो अली दी तरफों पैगाम आया ते अली कह रहे हैं कि रुखसी कर दिओ बेटी दी। इधर जुमले सुनियो बाबा बड़े कीमती जे जिदू जनाब हज़रत उम्मे सलमा गई ना अंदर ते जाके हज़रत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पैगाम दिता उन्हां दे बाबुल दा ते जनाब फातिमा रोन लग पईयां। बाबा जी तो बेटी रोवे बाप को बर्दाश्त नहीं ना हुंदा ते जिन्हां दे बाप ही दुनिया तो टुट जाण कौन दुख वंडे ते कौन सीने लावे ते कौन दर्द दे विच बाबा जी तसल्ली देवे। रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम उठा के आना बाबा जुमले समात कर जाया जे जनाब फातिमा दा रुखसत दा वेला मैं अज भी बाबा जी तुसी मैरिज हाल च वेंदे हो ना बरात जदों आउंदी है ते सारे किन्ने खुश होंदे ने बेटी वाले भी ते बेटे वाले भी ते जदों रुखसत दा वेला हुंदा है ना ते एक घर खुश होंदा है ते एक गमगीन होंदा है। वो जिहड़ा गमगीन होंदा है ना ओहदी धी जांदी है ते वो बाप धी दे सामने नहीं होंदा बाबा कल्ला कमरे च खलो के रोंदा होंदा है जे मैं धी दे सामने रोया तो उन्होंने बर्दाश्त नहीं होना वो धी भी रो पवेगी बाप नाल मुहब्बत होंदी है ना बाबा जी धीआं नूं बड़ी तो कल्ला रो लैंदा ते आखिरी वारी जदों बेटी दे सीने लगदा ना ते आंदा धीए मैं कोई कमी ते नहीं रहन दित्ती नहीं अबू जी तुसी कोई कमी नहीं रहन दित्ती। रब्बे काबा दी कसम बाबा जुमले सुनिया जे फिर भी बाप प्यार करदा है ते अपने दमाद नूं पता की आंदा है मैं बड़ी लाडली रखी है यार इनू कुछ ना आखी इधर तो जुल्म ना करी ज्यादती ना करी मैं बड़ियां लाडलियां पालियां ने जे कोई शिकायत हुई तो मैनू दस ले मैं समझा लवांगा ओए किसे दियां धीआं ते जुल्म करन वाले हो रब्बे काबा दी कसम बाबा अपनियां भी धीआं किसे दे वेड़े जानियां नहीं। अज जुमले समात कर जाया जे मेरे नबी दी बेटी दा रुखसी दा वेला आया ना
تے حضرت ام سلمہ جڑیاں پیغام لے کے گئیاں وہ بھی رو پئیاں ویکھ کے نہ بیٹی سی تے ماں تے سر تے کوئی نہیں سی رخصتی ہوے ماں نال جاندی ہے گڈی چ بٹھاندی ہے پیار کردی ہے سینے لاندی ہے رب کعبہ دی عزت دی قسم ہے بابا جملے رلا دیندے نے حضرت ام سلمہ دوڑ کے واپس آ گئیاں میرے نبی نے فرمایا ام سلمہ کی ہویا حضور تھوڑی بیٹی رو پئی میرے کو برداشت نہیں ہوئے ماں سر تے کوئی نہیں میرے نبی اندر گئے ادھر میرے وال بابا توجہ فرمایا میرے نبی نے نہ سینے لایا بیٹی نے فاطمہ کیوں روئی ہیں کوئی میری طرف تو نہیں تکلیف ہوئی جناب فاطمہ نے بابا جی کوٹ کے بابے نے جفا مار لیا جفا مار کے عرض کی تھی بابا تیری طرف کوئی نہیں تکلیف کوئی درد نہیں کوئی پریشانی نہیں فاطمہ کیوں روئی ہیں ایتھے بابا جملے سنیا جائے فاطمہ کیوں روئی ہیں رو کے آندیاں نے بابا اج مینوں میری ماں یاد آئی ہے اج امی یاد آئی ہے اج ماں یاد آئی ہے اج ماں سر تے اوندی اج میرے نال پیار کردی اج ماں سر تے کوئی نہیں جناب فاطمہ رون لگ پیاں نے تے میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ نے قلم اٹھائی ہے تے میاں صاحب نے ٹر گئے نے دلدار دلان دے آئے آئے تری گئے نے دلدار دلان دے وطنوں چکے مہارا اجڑی بستی ہے گجرا والے اجڑی بستی ہے نظریہ میں ہے کنڈ دیتی جگہ یارا بابا جی باپ نے بیٹی نو سینے لا لے آئے فرمایا نہیں بیٹی نہ رو یار عرض کی تھی بابا تسی منو بڑا پیار کیتا ہے بابا محمد منو سینے لا لے آر منو ماں دی کمی محسوس نہیں ہون دی تھی منو ایمانداری نہ دس جایا رے جدو میرے نبی دا آخری ویلا آیا ہے گجرا والے دے وچ بہ کے رون آ لیو اج تیرا تے میرا نبی مدینہ چھڑ چلا ہے اج میرے تیرے نبی دا وصال دا ویلا ہویا ہے میرے نبی نے عائشہ نو فرمایا ہے فرمایا نہیں عائشہ جی آقا حکم کرے آجے فرمایا میری بیٹی لے آیا میری فاطمہ لے آیا میری جگر لے آیا میرے سینے دا سکون لے آیا مینو آندا کاری صاحب بیٹھیاں بیٹھیاں ہوندیاں نے میں کہ عبدالرشید اللہ دی قسم سچیاں نہ ہے پیو دے سر تے بڑیاں رونقاں ہوندیاں نے اج پیو دی قبر تے جا کے عبدالرشید روندا ہے اج پیو دی قبر نو چونے ماردا ہے آندا بابا لطیف آ جا ایک واری سینے لا جا میں گلیاں دیا ککھاں نال ہولا ہو گیا اج سینے لاندا کوئی نہیں اج تیرے پتران دا دکھ ونڈدا کوئی نہیں آؤ بابا جملے سن جا یار میرے نبی نے فرمایا میری دھی میرے کو لے آؤ جناب عائشہ نے فاطمہ نو بلایا فرمایا نہیں فاطمہ بابا ٹر چلائی بابا ٹری چلائی رب کعبہ دی قسم جملے ضائع نہ کر جایا اے رتا دی رون تے بہن آلیو میرے نبی دی بیٹی روندی روندی آئی ہے جناب فاطمہ نے ہاتھ جوڑ لینے حج کی تھی بابا کیوں روندے ہو فرمایا نیتی ہے پہلا ماں کوئی نہیں انہیں باپ دا بھی آخری ویلا آ گیا ہے انہیں باپ بھی جدائیاں بھارے آ رہے امیر صاحب اللہ دی قسم درد دل رکھنے تے جملے سنی انہیں ماں چور گئی ان باپ دا ویلا آ گیا ہے میرے نبی دی بیٹی نے باپ میں جفا مار لیا ہے میرے نبی آندے نے فاطمہ میرا حسین لایا میرا حسن لایا میرا حسین لایا میرے پتر لایا بابا جی تو بھی حسن تے حسین آ گئے نے اپنے نانے دے قدماں وچ بہ گئے نے میرے نبی کدی حسین نو چوم دے نے میرے
نبی کدی حسن نو چومدے نے آندے نے شہزادیوں غم نہ کر یار نانا جدائیاں پا رہا ہے اج تہاڈا نانا تانوں چھڈ کے جا رہا ہے بابا جی سکولوں چھٹیاں آن جانیاں نو بڑی شوق ہوندے نے میرا نانا ابو آئے گا مینوں نانی دے ویڑے لے کے جائے گا ساری رات بچے نہیں سوندے آندے نے صبح نانکے جانا وے اساں نانا ابو دے گھر جانا وے اساں اپنی نانی دے کول جانا وے اللہ دی قسم جملے سن جایا میرے نبی دی بیٹی رو رہی ہے نبی دی بیٹی نے بابا دے سامنے ہاتھ جوڑے نے رو رو کے آندی ہے دکھیے دی گل اے دکھیا جانے آئے ہائے اے دکھیے دی گل مک گئی جی تھوڑا ٹائم رہ گیا دکھیے دی گل اے دکھیا جانے سکھیے نو کی خبراں اے باپ جی ناند بابا جی باپ جی ناند اے موت نے مارے روند نہیں تک قبراں فرمایا حسین آ جا فرمایا حسن آ جا بابا جی جو بھی شہزادے نانے دے جسم نال لپٹ گئے نے نانے نال پیار پہ کر دے نے آندے نے نانا جی کیوں روندے ہو فرمایا نی فاطمہ حسین دا خیال رکھنا ہے نی زہرا میرے حسن دا خیال رکھنا ہے نی کیے کن نیڑے کر میری نبی کی بیٹی نے کن نیڑے کیتا ہے میرے نبی فرماندے نے نی فاطمہ نہ رو سب نال پہلا تیری تے میری ملاقات ہونی ہے اج باپ دین پہ آندا ہے اج بیٹی نو باپ آندا ہے نی فاطمہ جلد میں تنوں لین آ جانا ہے نیتی رومینا نیتی رومینا نیتی رومینا دکھی نہ یومی تیرا بابا تنوں لین آئے گا جناب فاطمہ کیاں روندیاں نے حسین پہ روندے نے حسن پہ روندے نے بابا جی ایتھے میرا دل میں گجراں والے دی ہوا وچ جملے دے چلاں پوری دنیا کیمرہ لگا ویندی پئی ہے اے میں پیغام سارے لوگاں نو دے چلاں کدی بیٹی نو تھپڑ نہ مارے آج کدی بیٹی نو گالی نہ دے آج کدی بیٹی نو چڑک نہ مارے آج کدی بیٹی نو ویڑیوں بننے نہ کڑے آج کدی بیٹی تے ظلم نہ کرے آج کدی بیٹی نو دابا نہ مارے آج انہوں تیرے ویڑے نال بڑا پیار انہوں ابو دیاں جتیاں نال بڑا پیار انہوں ابو دیاں کپڑیاں نال بڑا پیار ہوندا ہے انہوں ابو دی چاری پائی نال بڑا پیار ہوندا ہے اس واسطے رو کے میں گل مکان لگا تقریر مکان لگی جملے سنی آ رہے اس واسطے میں پہ پوری دنیا دے پیغام دے کے آنا اللہ ہادی رحمت ہوندیاں نے ایتھے جی دا ہاتھ تھلے وے دی قسمت دے نال جدے ویڑے بیٹی ہو ایک باری آکھے گا اللہ دی رحمت ہوندیاں نے پیاں کہ پرانیاں ہوندیاں نے پیاں کہ پرانیاں ہوندیاں مل کے اللہ دی رحمت ہوندیاں نے پیاں کہ پرانی مک گئی تقریر ایک باری مل کے آکھو اللہ دی رحمت ہوندیاں نے پیاں کہ پرانیاں ہوندیاں نے اے شیر بابا رلندی ماں نالے وفاواں کر دیاں نے ماں نالے وفاواں کر دیاں نے بھول لئی دعاواں کر دی آئے ہائے بھول لئی دعاواں کر دیاں نے ویڑے دی رونق ہوندیاں نے آئے ہائے ویڑے اج دے ویڑے بیٹھی ہے سنے میری گل ویڑے دی رونق ہوندیاں نے پیاں
کہ پرانیاں ہوندیاں نے او گجرانوالے والے ہو دیاں کہ پرانیاں ہوندیاں اگلا شیر بابا میں تیری نظر کر لگا ساری محفل سونی سنیاں شیر میں تیری نظر کر لگا دکھی بندہ سنے درد دل رکھن والا بندہ سنے نا شکوا کرے تقدیراں دا کیا بات ہے نوجوانوں اے شیر بابا سن جے تیرا سینہ نہ تڑپے تے تاں گل کری اے بیٹی جے بیٹی اج دے گھر دو تین ہو جانو ابا پریشان ہو جاندا وی مینوں اللہ پتر نہیں پیا دیندا او میں کہیا گجرانوالے والے تیاں رحمت ہوندیاں نہیں کی ہوندیاں نے میرے نبی دے گھر ایک دو نہیں 4 اللہ نے دتیاں نے کنیاں بیٹیاں بھائی میں صاحب 4 بیٹیاں نبی پریشان ہوئے نے حضور دکھی ہوئے نے رب کعبہ دی عزت دی قسم نبی پاک دکھی نہیں ہوئے حضور خوش ہوئے نے کی ہوئے نے اچھی بولو کی ہوئے نے تے جیدے ویڑے تھی آ جائے یا درس لے جائیں اس محفل وچوں اوے مٹھیائیاں ونڈیا کر تیرے ویڑے رحمت آ گئی ہے ایتھے حدیث سنو حدیث میرے نبی پاک نے فرمایا جدو بیٹی ہوندی ہے نا کسے باپ دے گھر ادھر سنو تے فرشتہ او دے مونڈے تے ہاتھ رکھدا ہے یار کو عام گل ہے اے میں ہن بھین بھرا دا تے بیٹی دا تذکرہ کر لگا جی جملے سنو بابا جی فرشتہ او دے مونڈے تے ہاتھ رکھدا ہے تے اللہ آندا فرشتے نو اے دے باپ نو جا کے کہا ہن ٹینشن نہ لویں اسی تیرے نال ہاں کیا بات ہے ہن اللہ تیرے نال ہے جدے ویڑے بیٹی قبلہ او دے ویڑے اللہ دی رحمت فرشتہ آ کے گواہی پیا دیندا ہے تے اسے واسطے میں کہنا تے جملے سنیا جی نا شکوا کرے تقدیراں دا اے اگلا مصرع بابا مینوں رلاندا ہے نا شکوا کرے تقدیراں دا بڑا مان انانو ویراں دا آئے ہائے بڑا مان انانو ویراں دا او بڑا مان انانو ویراں نا شکوا کرے تقدیراں دا بڑا مان انانو ویراں دا ویراں دی عزت ہوندیاں نے کیاں کہ پرانیاں ہوندیاں نے کیاں کہ پرانیاں تیاں تے پرونیاں رب کعبہ دی عزت دی قسم ہے بیٹی رحمت ہے تے باپ جنت دا اچھی جڑے ابے نو جنت دا دروازہ مان دے او بولو ایک بار باپ جنت دا اگلے دن بابا جی میں گجرانوالے دی سرزمین ہے اے جملے سنیو اے راول پنڈی روڈ تے گیا تے جملے سنیو اتھے مینوں بندہ گل پہ سناوے کہ ساڈے محلے چ ایک منڈا ہوے تے جڑا ابے نو ماردا ہے ابے تے ظلم کردا ہے ابے نو ماردا ہے بابا جی جڑے ایسے بیٹھے ہو توبہ کر کے اٹھیا جے تھوں پھر رب کعبہ دی عزت دی قسم پتہ لگے کہ اسی کس واسطے اتنے بیٹھے ہیں تو سارے محلے دار آندے نے اسی انہوں آکھنا بھی حیا کر یار کوئی شرم کر تیرا باپ ہے تے جنت دا دروازہ ہے تے تو کیوں مارنا ہے اگلے جملے سنو تے اگو پتہ کی آندا ہے آندا میرا ابا تے میرے وسن وچ راضی نہیں میرا ابا تے میرے ایتھے بھی ایسے ہونے نے بابا جی جڑے آندے نے میرا ابا تے میرے وسن وچ راضی نہیں رب کعبہ دی عزت دی قسم اٹھا گیا نا بابا جی جن 4-5 لاکھ روپیہ لا کے تے پتر دا ویاہ کیتا انہیں اجاڑن واسطے کیتا ہے اوچی بولو بابا انہیں اجاڑن واسطے 2 باری کیتا ہے بابا اللہ دی قسم اللہ تیرے اتھرو قبول کرے ادھر جملے سنے ویکھے جے دکھ دکھ جڑے ہوندے نے نا بابا اے اندر جڑا دکھ ہے نا اے انسان نو ختم کر دیندا پترو بہ جا تھلے دو بھی بہ جا تے جدن احسان کیتا ہوئے نا وہ الٹا ٹکرے نا تو پھر بندے نو ساری زندگی بھولدا ساری زندگی یاد رہندا ہے وہ دل وچ کھٹکدا رہندا ہے کہ جنوں مونڈیاں تے چکیا ہوئے جنوں سینے لایا ہوئے تے اپنے منہ وچ برکی کڈ کے اودے منہ وچ پائی ہوئے او دکھ دے خدمت کیتی
ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਪਾਲਿਆ ਹੋਵੇ, ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇ, ਮਾਂ ਵੀ ਮਰ ਜੇ, ਪਿਓ ਵੀ ਮਰ ਜੇ, ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਵੀ ਪਾਲਿਆ, ਪਿਓ ਬਣ ਕੇ ਵੀ ਪਾਲਿਆ। ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿੰਦਾ ਭਰਾ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਬੇਟਾ, ਪੁੱਤਰ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਅਮੀਰ, ਜੀ ਜੀ, ਪੁੱਛ ਲਓ ਕੀ ਕੀਤਾ ਮੈਂ? ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ, ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲਿਆ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਅਥਰੂ ਵੇਖੋ ਨਾ ਹੁਣ ਬਾਬਾ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਤੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਕੀਕਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ। ਉਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੀ, ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਣਾ ਜੇ ਉਸ ਬੁੱਢੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਰੁਲਾ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਣਾ ਜੇ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਿਆ ਜੇ, ਜਿਹਨੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸਤਾਇਆ ਨਾ ਉਹਨੇ ਸੁੱਖ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਤੇ ਗੱਲ ਲਿਖ ਲਿਆ ਜੇ, ਉਹ ਕੋਠੀਆਂ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਏਸੀਆਂ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਗੱਡੀਆਂ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹਨੂੰ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਓਏ ਸਕੂਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਕੂਨ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਕੂਨ ਬਾਪ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਕੂਨ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਗਿਆ ਨਾ ਬਾਬਾ ਜੁਮਲੇ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ। ਫਿਰ ਇੰਜ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਦਵੇ, ਜੇ ਅੱਲਾ ਔਲਾਦ ਦਵੇ ਤੇ ਨੇਕ ਦਵੇ, ਅੱਲਾ ਔਲਾਦ ਦਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੈਗਾਮ ਸੁਲਤਾਨੀ ਦੇ ਚੱਲਾ ਹੋਏ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਪ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਂਭਦਾ ਏ, ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਰਦਾ ਏ, ਉਹਦੇ ਚਾਲ ਆਂਦਾ ਏ, ਆਂਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਯਤੀਮ ਨਾ ਸਮਝੀ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮੌਜੂਦ, ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਬਣ ਕੇ ਰਵਾਂਗਾ, ਤੇਰਾ ਦਰਦੀ ਬਣ ਕੇ ਰਵਾਂਗਾ। ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਆਣਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਆਖਣਾ ਨੇ, ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਆਣਾ ਸਿੱਖ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਡਾਂਡੀ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਕਹਿ ਗਏ ਨੀ ਲੋਗੇ ਸਿਆਣੇ, ਸਿੱਖ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਡਾਂਡੀ ਆਉਂਦੇ। अज प्यो नूं रुलाना है, अज प्यो नूं दुखी करना है, अज बाप नूं गालियां देना है। मेरे नबी ने फरमाया जिदे ते अब्बा नाराज हो गया ओदे ते अल्लाह नाराज हो गया, जिदे ते बाप राजी है ओदे ते अरशां वाला खुदा राजी है। कदी बाप नूं गाली ना दिया, कदी बाप दियां अखां विच अथरू ना होण दिया, कदी बाप दा दिल ना दुखाया। बाप दे बाप होंदे ने, बाप दे छां होंदे ने। मियां साहब आंदे ने बाप मरे ते सिर नंगा होवे, ओए सुल्तानपुरा वालिया बाप मरे सिर नंगा होवे, हथ वीर मरे कंड खाली, मामा बाजे रोन लियो मामा बाजे। जे बाप की कदर पुछनी होए फिर करबला दी जमीन ते चले जाया जे। बाबा जी 10वीं मुहर्रम दी सुबह दा वेला 18 साल दा पुत्र है ना अली अकबर अब्दुल रशीद जुमले सुन जाया है जी। बाबा हुसैन दे खेमे दे सामने हथ बन्ने अर्ज की बाबा बन्ने आया जे। मेरे हुसैन ने कुरान सीने नाल लाया है, गुजरा वाले आली ओ जुमले रुला देंदे। मेरे हुसैन बाप पुत्र दे सामने आए ने, अली अकबर ने बाबे दे सामने हाथ जोड़े अर्ज की बाबा अज दुखी ना होया जे, अज परेशान ना होया जे, अज मुसीबत मेरे बाबे ते टुट पईयां ने, अज मुश्किलां दे पहाड़ मेरा बाबा हुसैन ते आ गए ने। बाबा गम ना करिया जे, अली अकबर दी जान हाज़र है। बाबा जदों आखेगा मैं जान तैयार, बाबा पुत्रां दे होंदियां प्यो नहीं रोंदे, बाबा जानी पुत्रां दे होंदियां बाप दुखी नहीं होंदे। अबू हुसैन मैं मौजूद हाँ, बाबा मैं जान तैयार हाँ। बाबा जी मेरा जिस्म भी तुहाडा है, अली अकबर दी जान भी तुहाडी है, मेरा खून भी तुहाडा है, मेरी जिंद भी तुहाडी है, मेरी जान भी तुहाडी है। ओए पियो तू जिंदगी बार छड़िया रे, जमीना दे लालची ना बनिया जे, कोठियां दे लालची ना बनिया जे, दुकानां दे लालची ना बनिया जे, गड्डियां दे लालची ना बनिया रे। जदों सारा कुछ वंडदा होवे जाके अब्बे नूं जफा मार लवी, आखी वीरो सारा कुछ लै लो
میں پیو تانوں جان نہیں دینا میں باپ ترن نہیں دینا اے ابا میرا ہے آئے ہائے اے ابا میرا ہے باپ میرا ہے کوٹھیاں تواڈیاں نے ابا میرا ہے دکاناں تواڈیاں نے ابا میرا ہے زمین تواڈی ہے ابا میرا ہے سب کچھ لے لو پیو میں لین نہیں دینا آئے ہائے میں ابا جان نہیں دینا ابو میرا ہے میں ابے داواں ابا میرا ہے میں ابے داواں باپ میرا ہے اپنے پیو نو شریکاں وچ ذلیل نہ کریا جے اپنے باپ دی کنڈ نہ لگن دیا جے اپنے باپ نو ذلیل نہ کریا جے آکھیا جے ابو جی دسو کیڑی چیز لینی ہے میں تہاڈا پتر لے کے دیاں اے باپ پیسیاں دے لالچی نہیں ہوندے اے باپ گڈیاں دے لالچی نہیں ہوندے اے باپ کوٹھیاں دے لالچی نہیں ہوندے اے آندے نے پترو سانو کچھ نہ دیو پر سانو دابا نہ ماریا جے سانو گالی نہ دیا جے اسی تواڈے کولوں پیسے نہیں منگدے اسی خرچہ نہیں منگدے سانو نہ دکھی کریا جے سانو پریشان نہ کریا جے اس واسطے میں آنا جن ماں نو رولایا دل پیو دا دکھایا آخری شعر جے جن ماں نو رولایا دل پیو دا دکھایا ان دعاں نو ستایا انہیں عرش ہلایا ان دعاں نو ستایا انہیں عرش ہلایا پاڑی کھول کے قرآن کہندا رب رحمان پاڑی کھول کے قرآن کہندا رب رحمان فرمان وکھرا شان سب دیئے یارو اپو اپنی تے ماپیاں دا شان وکھرا انج نہیں سلطانی آکھنا ہاتھ چک کے آگ تے ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا تے ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا تے ماپیاں دا شان وکھرا جن ماں نو ستایا سن لو اے منڈیو جن ماں نو ستایا دل پیو دا دکھایا جن ماں نو ستایا دل پیو دا دکھایا ان دعاں نو ستایا انہیں عرش ہلایا پاڑی کھول کے قرآن پاڑی کھول کے قرآن پاڑی کھول کے قرآن کہندا رب رحمان فرمان وکھرا شان سب دیئے یارو اپو اپنی تے ماپیاں شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان مل کے تے ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا جن تنوں بولنا تے چلنا سکھایا ہے پھلا وانگ جن تنوں گود کھلایا ہے آوا جی تھوڑی ترجمانی کر رہے ہو جن تنوں چلنا تے بولنا سکھایا ہے پھلا وانگ جن تنوں گود وچ کھلایا ہے اوپاں وچ رحمت والی چھاں بن جاندے نے مکے تے مدینے والی چھاں بن جاندے نے جن پیو نو ستایا انہیں عرش ہلایا جن پیو نو ستایا سنو جن پیو نو ستایا انہیں عرش ہلایا پھاڑی کھول کے قرآن کہندا رب رحمان فرمان وکھرا شان سب دیئے یارو اپو اپنی تے ماپیاں شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا کہ پھر میں کیا نا ٹینشن لے لے پتران دی اللہ تنو سلامت رکھے اللہ درویشہ تنو سلامت رکھے ادھر سن تے ماپیاں دا ادھر بابا گل اندر دیئے
اج انشاءاللہ منڈے جا کے معافی ضرور منگن گے ابے کو وجہ کہ مولوی سیالکوٹ آیا سی تے دس کے گیا اے شغل نہیں بابا جی اسنا نہیں شغل نہیں گل میں بڑی ڈونگی پہ کرنا تے عمل کر جاؤ کہ زندگی بنے گی جن زمیناں نو جفے مارے جن وہ ذلیل ہوئے جے تے جنہ باپ نو سنبھالیا نا وہ ایتھے بھی عزت والا ہویا تے اوتھے بھی عزت والا ہویا اللہ دی عزت دی قسم ہے آخری شعر جے 2-3 منٹ دی حاضری بڑی توجہ نہ سماعت کر جایا جے رب کعبہ دی قسم ہے ایمان تازہ ہو جائے گا 2 گھنٹے دے قریب وقت ہو گیا ادھر توجہ فرمایا جے اس باپ سی نے جنہیں ماں پیو نے ستایا انہیں عرش ہلایا ہے تے اللہ انہیں سکون نہیں دیندا ایک بندہ اگلے دن فیکٹری دا مالک نا پٹی صاحب مینوں کہن لگا آندا میں کاری صاحب اے سی بھی 2 لگے نے رات نوں نیندر نہیں آندی میں کہیا کیتا کی آ کہندا جرم تے بڑے کیتے نے پر ایک لگدا کہ او دی وجہ تو مینوں سزا بھی ملدی میں کہیا کی آندا میں اپنے ابے نوں تکے مار کے فیکٹری باہر کھڈیا سی لوگاں دے سامنے تے میرے باپ نے جاندی واری ہاتھ چوک کے آکھیا سی مالکا جے نے میرے نال زیادتی کیتی ہے تے تو اینوں دسنا ہی کہ جنے باپ نال زیادتی کیتی ہوے اودے نال بندا کی ہے رب کعبہ دی عزت دی قسم بابا رات دی نیندر اٹھ گئی رات دا سکون مک گیا اوے نمازاں کلمے روزے حج زکات انہاں دیاں قبول ہوندے جے جنہاں دے ماں پیو راضی ہوے جنہاں دے ماں پیو راضی نہ ہوے او مکے بھی ٹر جائے تے اللہ انہوں قبول نہیں کردا کہ کر لیندا بولو بولو کر لیندا او جڑا پیو دا ماں دا نافرمان ہوے 10 حج بھی کرے اللہ فرماندا مینوں تیری لوڑ ہی نہیں تیرے حجاں دی لوڑ نہیں یا اللہ کی دی لوڑ ہے اللہ فرماندا مینوں تے چٹی داڑھی والے بابے دی لوڑ ہے مینوں تے تیری ماں دیاں دعاواں دی لوڑ ہے رب کعبہ دی قسم گجراں والے ایڈا مجمع لگیا زندگی دا پتہ نہیں اگوں میل ہوے یا نہ ہوے تے اے ہن سنیو کہ ماں کی ہوندی جے تے اس تو بعد میں اجازت چاہواں گا ایسے واسطے بابا جی میں گلی گلی کوچے کوچے نگر نگر اے ہو نعرہ لا کے نوجواناں نو پیغام دے کے ٹر چلاواں ٹینشن لے لے پتراں دی جی بابا جی ٹینشن لے لے پتراں دی ٹینشن لے لے پتراں دی ہو جاندی اے شوگر ماواں نو ٹینشن لے لے پتراں دی ٹینشن لے لے پتراں دی ہو جاندی اے شوگر ماواں نو جد تک پوتر گھر نہ آوے جد تک پوتر گھر نہ آوے تکدی رہندی راواں نو ٹینشن لے لے پتراں دی ہو جاندی اے شوگر ماواں نو ٹینشن لے لے پتراں دی ٹینشن لے لے پتراں دی ہو جاندی اے شوگر ماواں نو تے میاں صاحب آندے نے لےو یار حوالے رب دے کہ ملے نچارے بنا دے مک گئی محفل لےو یار حوالے رب دے کہ میل نچارے بنا دے اس دن عید گجراں والے آلو اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے کھڑے ہو جاؤ درود السلام علیکم